प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की। मैं ज्योति सिस्टर प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सब भाई बहनों का स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे दयालु सामरी का दृष्टांत, जो लूका के 10 अध्याय में बताया गया है 25 से 37 तक। उसमें बताया गया है कि हमारा पड़ोसी कौन है। प्रभु यीशु मसीह के बीच और एक व्यवस्थापक के बीच में वाद विवाद होता है। यानी उनका जो प्रभु यीशु मसीह से वो व्यवस्थापक पूछना चाहता है, उसका प्रभु उत्तर देता है। और वो देखेंगे आज हम 25 से पढ़ेंगे, 10 का 25 से। और देखो, एक व्यवस्थापक उठा और यह कहकर उसकी परीक्षा करने लगा, हे गुरु, अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क्या करूं। अब एक व्यवस्थापक आता है प्रभु यीशु मसीह के पास, उसकी परीक्षा करने के लिए पूछता है कि हे गुरु, अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क्या करूं। उसने उससे कहा, व्यवस्था में क्या लिखा है, तू कैसा कहता है। अब प्रभु यीशु मसीह उससे पूछ रहे हैं कि व्यवस्था में क्या लिखा है, इसके बारे में तू क्या पढ़ता है, कैसे पढ़ता है। उसने उत्तर दिया, तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन और अपने सारे प्राण और अपनी सारी शक्ति और अपनी सारी बुद्धि के साथ प्रेम रख, और अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रख। अब जैसे कि वो व्यवस्थापक था, उसे व्यवस्था मालूम थी, तो वो प्रभु यीशु मसीह को क्या उत्तर देता है कि तू प्रभु जो व्यवस्था में लिखा है, जो मुख्य आज्ञा है, वो बताता है उसे। प्रभु यीशु मसीह से कहता है कि व्यवस्था में तो ये लिखा है कि तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन, अपने सारे प्राण, अपनी सारी शक्ति, अपनी सारी बुद्धि के साथ प्रेम रख, और अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रख। उसने उससे कहा, तूने ठीक उत्तर दिया, यही कर तो तू जीवित रहेगा। अब प्रभु उसे उत्तर क्या दे रहा है कि तू ऐसा ही कर तो तू जीवित रहेगा। परंतु उसने अपने आप को धर्मी ठहराने की इच्छा से यीशु से पूछा, तो मेरा पड़ोसी कौन है। अब ये जो व्यवस्थापक है, वो अपने आप को और धर्मी ठहराना चाहता है। उस इच्छा से प्रभु यीशु मसीह से क्या पूछता है कि तो मेरा पड़ोसी कौन ठहरा। यीशु ने उत्तर दिया, एक मनुष्य यरूशलेम से यरीहो को जा रहा था कि डाकुओं ने घेर कर उसके कपड़े उतार लिए और मार पीट कर उसे अधमरा छोड़कर चले गए। अब प्रभु यीशु मसीह उसे एक दृष्टांत बताता है कि एक मनुष्य जो है वो यरूशलेम से यरीहो को जा रहा था, तो डाकू लोग उसको घेरते हैं और उसके कपड़े तक उतार देते हैं और उसे मार पीट कर अधमरा छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। और ऐसा हुआ कि उसी मार्ग से एक याजक जा रहा था, परंतु उसे देख के कतरा कर चला गया। अब क्या होता है कि वहाँ से एक याजक जा रहा था। उसने उसको देखा, जो अधमरा हालत में पड़ा था, उस मनुष्य को देखा, लेकिन वो कतरा कर चला जाता है, उसकी कोई हेल्प नहीं करता। इसी रीति से एक लेवी उस जगह पर आया, वह भी उसे देख के कतरा कर चला गया। अब उसके बाद क्या होता है कि वहाँ से एक लेवी जाता है, वो भी उसे देखता है कि ये अधमरा कंडीशन में पड़ा है, तो वो भी उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता, कोई उसकी हेल्प नहीं करता, वहाँ से कतरा कर चला जाता है। परंतु एक सामरी यात्री वहाँ आ निकला और उसे देखकर तरस खाया। अब वहाँ से क्या होता है कि एक सामरी यात्री जाता है और उसे देखता है, जो वो अधमरा कंडीशन में पड़ा था, उस मनुष्य को देखता है और उसके ऊपर तरस खाता है। उसने उसके पास आकर उसके गाँवों पर तेल और दाखरस डालकर पट्टियाँ बांधी और अपनी सवारी पर चढ़कर सराय में ले गया और उसकी सेवा टहल की। अब ये जो सामरी है, उसके ऊपर तरस खाता है, दया करता है, उसके गाँवों पर तेल और दाखरस डाल के पट्टियाँ बांधता है और उसे सवारी पे चढ़ा के सराय में ले जाता है और उसकी सेवा टहल करता है। दूसरे दिन उसने 2 दीनार निकालकर सराय के मालिक को दिए और कहा, इसकी सेवा टहल करना, और जो कुछ तेरा और लगेगा वह मैं लौटने पर तुझे भर दूंगा। अब ये क्या करता है, उसे सराय में लेके जाता है। एक वहाँ का जो मालिक था सराय का,
اس کو 2 دینار دیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تو اس کی سیوا ٹہل کرنا، اور اس سے زیادہ اور بھی کچھ لگتا ہے 2 دینار کے علاوہ تو میں لوٹنے پر بھر دوں گا۔ اب تیری سمجھ میں جو ڈاکوؤں میں گر گیا تھا، ان تینوں میں سے اس کا پڑوسی کون ٹھہرا؟ اب پربھو ییشو مسیح اس ویوستھاپک سے پوچھتا ہے کہ تو اب بتا کہ جو ڈاکوؤں میں گر گیا تھا، ان تینوں میں سے اس کا پڑوسی کون ٹھہرا؟ اس نے کہا وہی جس نے اس پر دیا کی۔ ییشو نے اس سے کہا جا تو ایسا ہی کر۔ اب وہ اتر کیا دیتا ہے پربھو کو کہ جس نے اس کے اوپر دیا کی وہی اس کا پڑوسی ٹھہرا۔ تو پربھو بھی اسے کہتا ہے کہ جا تو بھی ایسا ہی کر، یعنی کہ تو بھی دیا کر۔ ہمیں اپنے پڑوسی سے پریم رکھنا ہے۔ پرمیشور کی یہ مکھیہ آگیا ہے کہ تو پربھو اپنے پرمیشور سے اپنے سارے من، سارے پران، ساری شکتی، ساری بدھی کے ساتھ پریم رکھنا، اور اپنے پڑوسی سے اپنے سمان پریم رکھنا۔ اب اس درشٹانت میں ہم لوگوں نے کیا دیکھا کہ ایک ویوستھاپک پربھو ییشو مسیح کے پاس آتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں اننت جیون کا وارث ہونے کے لیے کیا کروں؟ تو پربھو ییشو اسے کہتا ہے کہ ویوستھا میں کیا لکھا ہے، تو کیسے پڑھتا ہے؟ تو ویوستھا بتاتا ہے کہ تو پربھو جیسے کہ مکھیہ آگیا یہی ہے، تو وہ ویوستھاپک تھا، ویوستھا کو جانتا تھا، تو وہ اتر دیتا ہے کہ تو پربھو اپنے پرمیشور سے اپنے سارے من، سارے پران، ساری بدھی، ساری شکتی سے پریم رکھ، اور اپنے پڑوسی سے اپنے سمان پریم رکھ۔ تو پربھو اسے کہتا ہے کہ تو ایسا ہی کر تو جیوت رہے گا۔ پر وہ جو ویوستھاپک ہے وہ اپنے آپ کو دھرمی ٹھہرانے کی وجہ سے کیا پوچھتا ہے کہ تو میرا پڑوسی کون ٹھہرا؟ تو پربھو ییشو مسیح اسے ایک درشٹانت بتاتا ہے کہ ایک منشیہ جو ہے وہ یروشلم سے یریہو کو جا رہا تھا، تو ڈاکوؤں نے اسے گھیر کر اس کے کپڑے تک اتار دیے اور اسے مار پیٹ کے ادھمرا چھوڑ کر وہاں پہ چلے گئے۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک یاجک وہاں سے گزرتا ہے، اسے دیکھتا ہے کہ یہ ادھمرا کنڈیشن میں پڑا ہے، لیکن وہ جو یاجک ہے اس کی کوئی ہیلپ نہیں کرتا، جو ادھمرا پڑا تھا اس کی کوئی ہیلپ نہیں کرتا، وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد وہاں سے ایک لیوی جاتا ہے، تو وہ بھی اس کے اوپر کوئی دیا نہیں کرتا، کوئی ترس نہیں کھاتا۔ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک سامری یاتری وہاں سے نکلتا ہے اور اسے دیکھ کر ترس کھاتا ہے، اس کے گاؤں پر تیل ڈاکرس ڈال کر پٹیاں باندھتا ہے اور سواری پہ چڑھا کے سرائے میں لے کے جاتا ہے اور اس کی سیوا ٹہل کرتا ہے، اور سرائے کے مالک کو کہتا ہے کہ اس کی سیوا ٹہل کر اس کو 2 دینار دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر اس سے زیادہ بھی اور کچھ لگتا ہے تو میں لوٹنے پر تجھے بھر دوں گا۔ اس کے بعد پربھو ییشو مسیح اس ویوستھاپک سے پوچھتا ہے کہ تو اب بتا کہ تیری سمجھ میں ڈاکوؤں میں سے جو گر گیا تھا، تو ان تینوں میں سے اس کا پڑوسی کون ٹھہرا؟ کیا یاجک یا لیوی یا وہ جو سامری؟ تو اب بتا تو اس کا پڑوسی کون ٹھہرا؟ تو ویوستھاپک اسے کیا اتر دیتا ہے کہ جس نے اس کے اوپر دیا کی وہی اس کا پڑوسی ٹھہرا۔ تو پربھو اس سے کہتا ہے کہ جا تو بھی ایسا ہی کر۔ آج ہم نے دیکھا کہ پڑوسی کون ہوتا ہے۔ پڑوسی کیول وہی نہیں ہوتا جو ہمارے آجو باجو میں رہتا ہے، پرنتو پڑوسی وہ بھی ہوتا ہے جو ہمیں روزمرہ کی زندگی میں ملتا ہے، جیسے کہ چائے والا، دودھ والا، باجی والا، میڈیکل والا، یا جہاں ہم شاپنگ کرتے ہیں، جیسے اس نے اس کو دیکھا تو اس کے اوپر ترس کھایا، اور وچن میں بھی لکھا ہے کہ ہمیں بھوکھوں کو کھلانا ہے، اور جو پیاسا ہے اسے پانی پلانا ہے، جو نروستر ہے اسے وستر پہنانا ہے، اناتھوں ودھواؤں کی سدھی لینا ہے۔ پڑوسی وہ ٹھہرتا ہے جو ہمیں روزمرہ کی زندگی میں ملتا ہے، ہمیں اس کے اوپر دیا کرنی چاہیے۔ یہی اس درشٹانت کا مطلب تھا کہ جو ہمیں روزمرہ کی زندگی میں ملتے ہیں ان کے اوپر دیا کرنی ہے۔ اگر کوئی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو ہمیں اس کی بھی ہیلپ کرنی ہے، جیسے کہ یہ دیالو سامری جو تھا اس نے بھی اس ادھمرے کی حالت میں جو منشیہ پڑا تھا
اس کے اوپر دیا کی، ویسے ہی ہمیں بھی ایسا ہی کرنا ہے۔ پربھو آپ کو اور مجھ کو ان وچنوں کے دوارا آشیش کرے۔ جے مسیح کی۔